बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। आपने थंबनेल देख ही लिया, ये जो टाइटल या हेडिंग है ये देख ली। अब सबसे पहले आप एक ट्वीट देखिए। ये ट्वीट किया है तुर्की की मशहूर वेबसाइट अखबार डेली सबह ने। इसमें डेली सबह बता रहा है कि तुर्की के हुक्मरान रजब तैयब अर्दवान ने यूनान के बारे में क्या कहा है। वो कहते हैं कि अगर यूनान एक कीमत अदा करने को तैयार है, अगर मज़ा चखना चाहता है तो आए हमारा सामना करे, और अगर उनमें हिम्मत नहीं है तो फिर हमारे रास्ते से हट जाए। यह है वो तरीक़ा जिससे एक बहादुर हुक्मरान अपने सामने आने वाले दुश्मन को, अपनी कौम के मुफादात के रास्ते में आने वाले दुश्मन को वार्निंग देता है, उसे बताता है कि हम किस हद तक जा सकते हैं। जो हमारा है वो हमारा है, उस पर हमारा हक है और हम अपने हक का दिफा करना जानते हैं। यह है रजब तैयब अर्दवान का तरीक़ा। इस वक्त इस वीडियो में आपको मैं मज़ीद बताऊं कि तुर्की की हुकूमत ने अपने मुखालिफिन को, यूरोपीय यूनियन के मुल्कों को, वो तमाम मुल्क जो तुर्की के सामने मुत्तहिद हो गए, उनको वार्निंग देते हुए तुर्की ब तुर्की जवाब दिया है। रजब तैयब अर्दवान ने या तुर्की ने एक एडवाइजरी जारी की है। इस एडवाइजरी का नाम है नेवटेक्स। ये एडवाइजरी जो है, तुर्की ने ये एडवाइजरी जारी करते हुए या ये वार्निंग जारी करते हुए ये बताया है कि बहीर रोम में, जिसे मेडिटेरेनियन सी कहते हैं, यहाँ पर 11 सितंबर तक वो मशक़ें कर रहा है। और जो टर्किश रिपब्लिक ऑफ नॉर्दर्न साइप्रस है, ये जो साइप्रस है, मैंने पहले भी आप सर्च किया, ये सभी जानते हैं कि ये ग्रीक साइप्रियट और टर्किश साइप्रियट में दो हिस्सों में डिवाइडेड है। तो यहाँ इस मकाम पर जो है तुर्की का ये कहना है कि वो अपनी मशक़ें कर रहा है, इसलिए उसने नेवटेक्स एडवाइजरी जारी की है। अब ये जो नेवटेक्स है ये क्या है? ये दो हिस्सों में मुनक़सिम है, एक नेविगेशनल, दूसरा टेलेक्स। तो नेविगेशनल टेलेक्स जो है ये एक सिस्टम है। इस सिस्टम के तहत कोई भी जहाज़ जो समंदर में मौजूद है वो दूसरी कश्तियों को, दूसरे जहाज़ों को उस जगह, उस समंदरी हुदूद में अपनी मौजूदगी की इत्तला देता है, दीगर इंफॉर्मेशन देता है। तसादुम ना हो, बाहम आमने सामने आ जाएं, ख़तरनाक सूरत हाल पैदा हो जाए, इससे बचने के लिए पहले से मुतनब्बे किया जाता है कि हम यहाँ मौजूद हैं। इस नेविगेशनल टेलेक्स के ज़रिए आप ये बता देते हैं। तो ये एक सिस्टम है और तुर्की ने अब ये वार्निंग दे दी है कि वो इस समंदरी हुदूद में अपनी मशक़ें कर रहा है। तुर्की ने इस इलाके में न सिर्फ ये कि बहरी मशक़ें जारी हैं, जिनमें जो गोला बारूद चलाने की मशक़ें हैं, तुर्की की बहरिया की मशक़ें हैं वो जारी हैं, बल्कि उसने यहाँ मादनी वसाइल की जो तलाश है वो भी जारी रखी हुई है। तो इस सिलसिले में तुर्की ने ये टेलेक्स, नेविगेशनल टेलेक्स जो है ये जारी किया है। अब ये क्यों किया है? इसलिए कि यहाँ पर यूनान की, फ्रांस की, उसके साथ कुछ दीगर यूरोपीय ममालिक की जो बहरिया है उन्होंने अपनी प्रेजेंस बढ़ा दी। इन्होंने यहाँ मशक़ें शुरू कर दी तुर्की को ये मैसेज देने के लिए कि आप ये जो मादनी वसाइल की तलाश का काम कर रहे हैं, इस पर हमारा तनाज़ा है, हमने आपको मना किया है, ये मत करें, इससे रुक जाएं, ये आप अपनी समुद्री हुदूद में नहीं कर रहे। तो इन्होंने अपना इत्तेहाद दिखाते हुए अपनी तमाम अफवाज जमा करके तुर्की को ये पैगाम दिया कि आप रुक जाएं। सामने जमा होकर इन्होंने मशक़ें शुरू कर दी। तो कोई और मुल्क होता मुमकिन था कि डर जाता, लेकिन सामने रजब तैयब अर्दवान थे। उन्होंने भी सामने आकर अपनी मशक़ें शुरू करते हुए दुश्मन को ये पैगाम दिया कि हम यहाँ मौजूद हैं, यह हमारी समंदरी हुदूद हैं, यहाँ पर हमारी आबी वसाइल की तलाश का काम भी हो रहा है और हमारी बहरिया यहाँ पर अपनी मशक़ें कर रही है। इसलिए तुर्की ने यह पैगाम जारी किया है और ये पैगाम देना बड़ा ज़रूरी था। ना सिर्फ ये कि जो यूरोपीय यूनियन के ममालिक हैं इन्होंने तशवीश ज़ाहिर की, इनके वज़राए ख़ारजा का इजलास हो गया, बल्कि इन्होंने एक प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। इस प्रोपेगेंडा में जो साइप्रस है वो था, यूनान था, फ्रांस था, इटली था, कुछ दीगर ममालिक थे। ये ममालिक और फिर कुछ वेस्ट की ताकतें, ये तो तुर्की के ख़िलाफ़ हैं। ये मुसलसल प्रोपेगेंडा करके रजब तैयब अर्दवान के बारे में, तुर्की के बारे में, उनको उनकी तरक्की से रोकने के लिए अपनी हरकतें जारी रखे हुए हैं। मगर इसमें तशवीशनाक बात यह है कि कुछ मुस्लिम ममालिक भी इनका साथ दे रहे हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कि यूएई ने इन मशक़ों में अपने 4 जहाज़ भेज दिए और 4 जहाज़ भेज के यूएई इनका हिस्सा बन गया।
تو یو اے ای جو ہے اس پر ترکی ویسے بھی الزام لگاتا ہے کہ اس کے ہاں جو کرڈش باغی ہیں ان کی بھی مالی معاونت یو اے ای کر رہا ہے، اور یہ مسلسل جاری ہے۔ اب یہ جو ترکی کے مخالف ممالک ہیں یورپ کے، جن کے بارے میں آپ میں سے بعض لوگوں نے کمنٹس میں بھی لکھا ہے کہ ان سب کی حرکتیں رجب طیب اردوان کے خلاف اور ترکی کی جو عظمت ہے وہ واپس حاصل کرنے کی کوششوں کے خلاف ان کی حرکتیں بڑھتی جا رہی ہیں۔ انہوں نے گزشتہ کچھ عرصے میں ترکی کے جو ریسرچ شپس ہیں ان کو روکا ہے، جو ترکی کے معدنی وسائل کی تلاش کے شپس ہیں ان کو روکا ہے، تجارتی جہازوں کو روکا ہے، ترکی پر مختلف الزامات لگائے ہیں بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی کے، اور پھر ترکی کو روکا ہے، ان کی بحریہ سامنے آئی ہے، ان کے جہاز سامنے آئے ہیں، اور یہ سلسلہ مسلسل ان ملکوں کی جانب سے جاری ہے۔ اس وقت تازہ ترین کیا ہوا ہے کہ ترکی جہاں یہ مشقیں کر رہا ہے وہاں اس سے پہلے ایک تو انہوں نے اپنی مشقوں کا سلسلہ جاری رکھا، اب ترکی یہاں 11 ستمبر تک مشقیں کرتا رہے گا۔ ترکی ذرا طویل مشقیں کر رہا ہے۔ یونان کے 6 F-16 طیارے، مطلب ایک یا دو نہیں، جو کچھ پروووک کرنے کے لیے بھیجے جائیں اور بتایا جائے کہ ہم آپ کو یہ نہیں کرنے دیں گے، کوئی میسج دینے کی کوشش کی جائے، 6 F-16 طیارے جو ہیں ان کو ترکی نے انٹرسیپٹ کیا۔ اگر میں آپ کو ایک تصویر دکھاؤں تو یہ ترکی کے ریڈار پر آئے، اور ترکی کے پھر جہاز فضا میں آئے اور انہوں نے آ کے ان کو انٹرسیپٹ کیا اور بتایا کہ آپ یہاں سے پیچھے ہٹ جائیں۔ یہ گزشتہ دنوں بھی ہوا، ایک ریسرچ شپ سامنے آیا تھا ترکی کے شپ کے سامنے، تو اس وقت ترکی کی بحریہ نے بتایا کہ ہم اس کو فالو کر رہے ہیں، یہ ہمارا ریسرچ شپ ہے، اس کے رستے سے ہٹ جائیں۔ یہی کچھ ہوا جب یہ جہاز جو ہیں یونان کے 6 F-16 طیارے آئے تو پھر ترکی کے جہازوں نے ان کو انٹرسیپٹ کیا، ان کے سامنے آئے، اور یہ جو جہاز تھے یونان کے یہ کریٹ جزیرے سے اڑے اور جہاں پر یہ نیوٹیکس ایڈوائزری جاری کی گئی تھی اس ریجن کی طرف آئے۔ ترکی کے جہازوں نے ان کو واپس بھاگنے پہ مجبور کیا اور یہ دم دبا کر واپس بھاگ گئے۔ یونان اور دیگر یورپی ممالک، ان کے ساتھ کچھ مسلم ممالک، یہ مسلسل ترکی کا رستہ روکنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جیسے ایجپٹ نے ایک معاہدہ بھی کر لیا ہے یونان کے ساتھ، اور اس معاہدے میں ترکی یہ کہتا ہے کہ ایک متنازع معاہدہ ہے، یونان ہمارے مفادات کے خلاف کام کر رہا ہے۔ یہی الزام ترکی کا یو اے ای پر بھی ہے، اور وہ یو اے ای سے بھی یہی شکایت کرتا رہا ہے۔ اب اس صورتحال میں یہ تمام ممالک سامنے آئے ہیں۔ رجب طیب اردوان نے بڑا کلیئر ورڈز میں یہ بتایا ہے کہ ہم اپنی جو سمندری حدود ہیں ان کا دفاع بھی کریں گے، ان سے فائدہ بھی اٹھائیں گے، اپنے لوگوں کے لیے وہاں سے معدنی وسائل بھی تلاش کریں گے، ان کی قسمت بدلنے کے لیے ہم جو کام کر رہے ہیں وہ کام جاری رہے گا، اس کے راستے میں کوئی بھی نہیں آ سکتا۔ ساتھ ہی انہوں نے جو مسلمان ممالک ہیں ان کو بھی وارننگ دی ہے۔ تو 2023 میں رجب طیب اردوان کہہ رہے ہیں کہ یہ جو معدنی وسائل ہیں یہ استعمال کے قابل ہوں گے۔ 2023 وہ موقع ہے کہ جب ترکی بین الاقوامی پابندیوں سے آزاد ہوگا، اور بین الاقوامی پابندیوں سے آزاد ترکی جو ہے وہ اپنے فیصلے جس طرح سے کرے گا، اس سے اس وقت نہ صرف یہ کہ یورپ خوفزدہ ہے بلکہ امریکہ، برطانیہ، دیگر طاقتیں اس ترکی سے، اس رجب طیب اردوان سے جو 2023 کے بعد ایمرج کر سکتا ہے، خوفزدہ ہیں۔ اس وقت ترکی ایک مشکل معاشی صورتحال سے گزر رہا ہے۔ اس معاشی صورتحال میں لیرہ دباؤ کا شکار ہے۔ ترکی میں گزشتہ کچھ عرصے میں جو اکنامک ایکٹیویٹی ہے وہ کچھ کم ہوئی ہے، تو ترکی کی اسٹاک مارکیٹ دباؤ کا شکار تھی۔ لیکن جب رجب طیب اردوان نے اس خزانے کی تلاش کا اعلان کیا، لیرہ دباؤ سے نکلا ہے، بڑی حد تک دباؤ سے نکلا ہے، ترکی کی اسٹاک مارکیٹ نے ریکور کیا ہے۔ ترکی میں جو کانفیڈنس ہے انویسٹرز کا اور ترکی کی بزنس کمیونٹی کا، وہ کانفیڈنس بحال ہوا ہے، چیزیں بہتر ہوتی ہوئی نظر آئی ہیں۔ اس لیے رجب طیب اردوان یہ کہتے ہیں کہ یہ معدنی وسائل جو ہیں یہ ترکی کی قسمت بدلنے والے ہیں، اور ترکی کا انرجی بل جو ہے، ترکی اس وقت روس سے اور کچھ دیگر ممالک سے اپنی گیس، اپنا تیل اس وقت وہاں سے منگواتا ہے، اور اس کے لیے اس کے انرجی بل پر ایک بڑی رقم خرچ ہوتی ہے۔ تو اس وجہ سے رجب طیب اردوان یہ کہتے ہیں کہ یہ جو فائنڈ ہے یہ ہماری قسمت بدلے گی، اور ہم یہ جو 320 کیوبک میٹر گیس ہے، 320 ارب کیوبک میٹر گیس، اس سے ہم اپنی کچھ 20 سالوں کی ضروریات پوری کریں گے، اور یہ جو زر مبادلہ بچے گا، یہ زر مبادلہ ہم اپنے لوگوں پر خرچ کر کے ان کی زندگیاں بدل سکیں گے۔ اس لیے ان کے لیے فائنڈ، اور اس فائنڈ کا دفاع کرنا، ان معدنی وسائل کا دفاع کرنا بہت ضروری ہے، اور ان معدنی وسائل کے رستے میں کوئی ایک ملک آئے
یا دیگر اقوام آئیں وہ یہ برداشت نہیں کر سکتے، اور اسی لیے رجب طیب اردوان نے بہت کھل کر بڑی کڑی وارننگ دیتے ہوئے بتایا ہے کہ ہمارے راستے میں اگر آپ آئیں گے تو آپ کو اس کی قیمت ادا کرنا پڑے گی، اور اگر آپ میں اس قیمت کو ادا کرنے کی ہمت نہیں ہے تو ہمارے راستے سے ہٹ جائیے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں۔